الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بھائیو اور بزرگو، اور جہاں تک یہ آواز پہنچ رہی ہے ہماری مائیں اور بہنیں، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل و کرم اور انعام ہے کہ اب پہلے زمانے کے مقابلے میں قرآن کریم کو بہتر انداز میں بچوں کو، بچیوں کو پڑھانے کا سلسلہ جا بجا قائم ہو چکا ہے، جس کا ایک نمونہ یہ مکتب ہے جو آپ کی مسجد میں اس کے ماتحت چلتا ہے، اور ابھی آپ کے سامنے بچوں نے قرآن پاک کی تلاوت کا نمونہ پیش کیا، جس سے اندازہ ہوا کہ یہاں پر قرآن پاک باتجوید پڑھانے کی فکر کی جا رہی ہے اور اس پر محنت ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور اس مدرسے اور مکتب کو مزید ترقیات سے مالا مال فرمائے. ایک زمانہ تھا کہ میاں جی قسم کے لوگ یا ملانیاں گھروں کے اندر پارے اور قرآن پڑھایا کرتی تھی، اور وہ خود بھی زیادہ پڑھی بھی نہیں ہوتی تھی. قرآن پاک کو مجہول پڑھا جاتا تھا، بجائے الحمد پڑھنے کے الحمدو پڑھتے تھے لوگ، ہا کو صحیح مخرج سے نکالنے والے اکا دکا ملا کرتے تھے. لیکن اب الحمدللہ صورتحال بدل رہی ہے، اور یہ تبدیلی وہیں آ رہی ہے جہاں بچوں اور بچیوں کو ایسے مکتب میں پڑھنے بھیجا جا رہا ہے. وہ اچھا پڑھ رہے ہیں، نورانی قاعدہ قواعد کے ساتھ، حسن ادا کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں، تو اب قرآن پاک جب بھی پڑھیں گے، چاہے وہ کہیں بھی رہیں، انشاءاللہ وہ بہتر قرآن پڑھنے والوں میں شامل ہوں گے. یہ ان مکاتب کا فائدہ ہے جس کی قدر کرنی چاہیے، اور ایسے مکاتب مزید قائم کرنے چاہیے، کیونکہ ہماری آبادی کے اعتبار سے ابھی ہماری ضرورت پوری نہیں ہو رہی ہے.
بہت سے بچے بچیاں اور بہت سے ہمارے نوجوان بھائی ابھی تک ہماری آبادیوں میں قرآن کریم پڑھنے سے محروم ہیں، جس کا موقع بموقع اندازہ ہوتا رہتا ہے۔ بہت سی مائیں بہنیں بھی قرآن پاک سے اور ضروری دینی معلومات سے بے بہرا ہیں، غافل ہیں، حالانکہ یہ ہمارے لیے فرض کے درجے کی چیز ہے۔ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم سیکھنا بقدر ضرورت ہر مسلمان، مرد ہو یا عورت، اس پر فرض ہے۔ چاہے آپ اسکول بھیجیں یا نہ بھیجیں، اور کوئی فن سکھائیں یا نہ سکھائیں، لیکن ایک مسلمان پر مسلمان ہونے کی حیثیت سے اس حد تک قرآن پاک پڑھنا فرض ہے کہ وہ اپنی فرض نماز ادا کر سکے، اور اس سے زیادہ پڑھنا اس کے لیے سراپا خیر ہے، سعادت کی بات ہے۔ ابھی مفتی صاحب آپ کے سامنے تفصیل بتلا رہے تھے کہ قرآن پاک کیسی فضیلت اور سعادت کی چیز ہے۔ آج لوگ شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے گھر میں بے برکتی ہے، آفات ہیں، بلیات ہیں، اور کسی کے دل میں تو یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ یہاں پر کسی نے کچھ کرا دیا ہے، کوئی جنات کا اثر ہو گیا، کوئی بھوت پریت آ گیا، طرح طرح کے توہمات ذہن و دماغ میں بٹھائے جاتے ہیں، اور یہ پتہ نہیں کہ اس طرح کی چیزیں اگر ہوں بھی تو ان سے بچنے کی واحد تدبیر یہ ہے کہ آدمی اپنے گھروں کو قرآن پاک کی آوازوں سے معمور کریں، تو انشاءاللہ ہر طرح کی آفات، بلیات، شیطانی اثرات سے اس کو نجات مل جائے گی۔ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا، جس گھر کے اندر سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے وہاں جادو کا اثر نہیں ہوتا، شیاطین کا اثر نہیں ہوتا، وہاں اللہ کی رحمتیں آتی ہیں، برکتیں نازل ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی خاص توجہ ایسے گھروں کی طرف ہوتی ہے۔ آج ہمارے گھروں سے قرآن کی آوازیں نہیں آتی، گانے باجے کی آوازیں آتی ہیں، گالم گلوچ کی آوازیں آتی ہیں، اسلامی آداب سے ہم غافل ہو چکے ہیں، ہماری زندگی غفلت میں گزر رہی ہے، لاپرواہی میں گزر رہی ہے، سب چیزوں کا شعور ہے لیکن اسلامی اخلاق اور اسلامی آداب یہ ہماری زندگی سے غائب ہیں۔ اگر ہم ان بچوں کو مکتب اور مدرسے میں بھیجیں گے تو ان کے اندر اسلامی تہذیب آئے گی، اسلامی شعار ان کے ذریعے سے ظاہر ہوگا، یہ دعائیں یاد کریں گے، یہ سلام کی عادت ڈالیں گے، یہ اچھی باتیں زبان پر لائیں گے، بری باتوں سے، برے ماحول سے بچیں گے۔ اس لیے ہمیں ان باتوں کی طرف توجہ دینی ہے۔ اگر ہمیں دین پر زندہ رہنا ہے اور
استقامت کے ساتھ زندگی گزارنی ہے تو ان بچوں بچیوں کو قرآنی اور دینی تعلیم سے پوری طرح آراستہ کرنا ہوگا. الحمدللہ یہ مکتب آپ کے ہاں قائم ہے, اس کو چلانے والے منتظمین, اساتذہ, معاونین سب قابل قدر ہیں اور عند اللہ اجر و ثواب کے مستحق ہیں. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی پڑھ لکھ کے کیا ہوگا, قرآن پاک پڑھنے سے کیا ملے گا, مدرسے میں جانے سے کیا ملے گا. حالانکہ ایک مسلمان کے لیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ کا کلام سیکھ لے اور اس کے سینے میں اللہ کا کلام محفوظ ہو جائے. قرآن پاک میں اللہ تعالی نے فرمایا, قرآن پاک کے بارے میں, ہوا خیر مما یجمعون, یہ قرآن ان تمام چیزوں سے افضل ہے اور بہتر ہے جسے لوگ جمع کرتے ہیں. کسی کے پاس ہزاروں بیگھہ زمین ہو, جائیداد ہو, لاکھوں کونٹل سونا اور چاندی ہو, ساری دنیا کی حکومت اور سلطنت ہو, ان سب چیزوں کو ایک طرف رکھا جائے اور قرآن پاک کی ایک آیت کو ایک طرف رکھا جائے تو قیمت اور وزن کے اعتبار سے آیت کا وزن بڑھ جائے گا اور سب چیزوں کا وزن ہلکا پڑ جائے گا. یہ حیثیت ہے قرآن پاک کی. ہوا خیر مما یجمعون, قرآن کہہ رہا ہے جس سے سچی بات اور کچھ نہیں ہو سکتی. اور سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا فرمایا, جو حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلما, کہ اے مسلمانوں تم میں سب سے افضل, سب سے اچھا, سب سے بہتر, سب سے زیادہ قابل قدر, سب سے زیادہ قابل تعریف وہ آدمی ہے جو قرآن پڑھتا ہے اور قرآن پڑھاتا ہے. ان تعلم القرآن وعلم, اس میں ناظرہ پڑھنے پڑھانے والے بھی شامل ہیں, حفظ پڑھنے پڑھانے والے بھی شامل ہیں, قرآن کا ترجمہ کرنے والے بھی شامل ہیں, قرآن کا ترجمہ سننے والے بھی شامل ہیں, تفسیر کی کتابیں پڑھانے والے بھی شامل ہیں, تفسیر کی کتابیں پڑھنے والے بھی شامل ہیں, درجہ بدرجہ. خیرکم من تعلم القرآن وعلم, حدیث میں فرمایا گیا کہ قیامت کے میدان میں حافظ قرآن سے کہا جائے گا کہ یہ جنت کے درجوں پر سیڑھی لگی ہوئی ہے, اس سیڑھی پر چڑھنا شروع کرو اور پڑھنا شروع کرو. اقرا وارتقی, پڑھتے جاؤ چڑھتے جاؤ, جہاں تمہارا پڑھنا ختم ہوگا وہی تمہاری منزل ہوگی جنت کے اندر. جتنا بڑھیا پڑھے گا, جتنا شاندار پڑھے گا, اتنی ہی دیر میں ختم ہوگا اور اتنے ہی اوپر وہ جنت کی منزل میں پہنچے گا. یہ فضیلت ہے, بشارت ہے, سعادت ہے قرآن پڑھنے والوں کے لیے. ہمیں اس نعمت کی قدر کرنی ہے اور جہاں جہاں بھی قرآنی تعلیم کا انتظام ہے, سلسلہ ہے, اس کو جاری رکھنے میں اپنا تعاون پیش کرنا ہے. مالی تعاون ہو یا بچوں اور بچیوں کو پڑھا کر کے تعاون کیا جائے, زبانی تائید کی جائے, یہ سب شکلیں اس میں داخل ہیں.
اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن پاک کو اس کے حق کے مطابق پڑھنے کی اور سننے کی بھی توفیق عطا فرمائے. ابھی قرآن کا مہینہ آنے والا ہے, ابھی رمضان المبارک کی آمد آمد ہے, یہ قرآن کا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان کا تعارف کرایا گیا کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن اترا ہے, اس کو قرآن سے خاص مناسبت ہے, چنانچہ خاص عبادت اس میں ہوتی ہے, جس کو تراویح کہا جاتا ہے, عشاء کی نماز کے بعد 20 رکعت جس میں قرآن پڑھا جاتا ہے. اب لوگوں میں کیا رواج ہو گیا کہ بس جلدی جلدی سن لیا جائے, کہیں کہیں تو 5 دن میں, کہیں 6 دن میں, بہت سی جگہ 10 دن میں, کہیں 15 دن میں, اور ختم کر کے بس چھٹی کہ بس قرآن ختم, تراویح بھی ختم, اب ٹہلو, مٹر گشتی کرو, بریانی اور حلیم کھاؤ, بس یہ رمضان رہ گیا ہے, چوراہوں پر اکٹھے ہو جاؤ, تراویح ختم, اور وہ قرآن بھی جو اس جلدی جلدی پڑھا جا رہا ہے کہ پتہ کچھ نہیں چلتا کیا پڑھا ہے, یعلمون تعلمون کا فرق نہیں ہوتا, خبیرہ کی جگہ بصیرہ, بصیرہ کی جگہ خبیرہ پڑھ دیا جاتا ہے, اور خوب لوگ خوش ہوتے ہیں کہ میاں 6 دن میں پڑھ دیا, اور جناب 5 پارے اور 1 گھنٹے میں کھینچ دیے کہ یہ ہیں حافظ صاحب, ان کو شتابدی کا لقب دو یا اور کچھ اور لقب دو, اور لوگ خوب خوش ہیں. یہ قرآن کے ساتھ مذاق ہے, بے ادبی ہے, گستاخی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں ہم نے پورا قرآن سن لیا, جب اس نے پورا صحیح پڑھا ہی نہیں تو سن کہاں سے لیا. پورا پڑھنے کا ثواب جب ملے گا, جب ہر ہر حرف صحیح سنا جائے, صحیح پڑھا جائے. اس لیے یہ جو رواج ہے کہ جلدی جلدی لشٹم پشٹم سنو اور ختم ایک طرف, اسے بند کرنا چاہیے. مسجدوں کے اندر آخر شبوں تک 27, 28, 29 تک تراویح کی رونق باقی رہنی چاہیے, قرآن کی آوازوں سے مسجدیں گونجنی چاہیے, قرآن پاک کی روشنی اور اس کا نور باقی رہنا چاہیے. اس کا اہتمام ہر ہر مسجد میں کرنا ضروری ہے. اگر گھروں پر بھی ہو رہا ہے تو سلیقے کے ساتھ سنا جائے, بیگار نہ ٹالی جائے. یہ قرآن کسی انسان کا کلام نہیں ہے, اللہ رب العالمین کا کلام ہے, اس کی ویسی ہی تعظیم کرنی ضروری ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس عظیم نعمت کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے, اور جو رمضان آ رہا ہے اس کو پوری امت کے لیے رحمت, برکت, ہدایت کا ذریعہ بنائے, مغفرت کا ذریعہ بنائے, امن و امان اور عافیت کا ذریعہ بنائے. اللہ تعالیٰ اس مجلس کو بھی قبول فرمائے, جو کہا سنا گیا اس پر عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.